سفت ملزمان نے 5 سالہ بچے کو زیادتی کے بعد قتل کر دیا. ملزمان لاش مقامی قبرستان میں پھینک کر فرار ہو گئے. بچہ کل شام مدرسے سے واپس گھر آتے ہوئے لاپتا ہوا تھا. ورسا رات بھر بچے عبد الرحمان کو تلاش کرتے رہے, تاہم صبح لاش برآمد. فروزوالا نواحی گاؤں ڈھامکے میں پیش آیا دل خراش واقعہ. درندہ سفت ملزمان نے 5 سالہ بچے کو زیادتی کے بعد موت کی نیندسلا دیا. معصوم بچے کے ورثا کا کہنا تھا کہ عبد الرحمان کل مدرسے گیا لیکن شام تک واپس نہیں آیا. رات بھر بچے کو تلاش کیا لیکن نہیں ملا. پولیس کو بھی اطلاع دی لیکن پولیس نے بھی کوئی بر وقت کاروائی نہیں کی. معصوم بچے کی لاش صبح قبرستان برآمد ہوئی تو اہل خانہ غم سے نڈھال اور گھر میں صفائی ماتم بچھ گیا. اطلاع ملتے ہی پولیس نے موقع پر پہنچ کر لاش تحویل میں لے کر تحقیقات کا آغاز کر دیا. پولیس حکام کا کہنا تھا کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ آنے کے بعد مزید اصل حقائق بھی سامنے آ جائیں گے.